रहीम अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। खबर शामिल करते हैं ननकाना साहिब से हमारी नुमाइंदा मलिक जाफर की रिपोर्ट के मुताबिक DPO अरसलान जाहिद की हिदायत पर ईद उल फितर का सिक्योरिटी प्लान जारी। 1000 से जायद पुलिस अफसरान जवान सिक्योरिटी ड्यूटी पर तैनात होंगे। जिला भर में 260 मसाजिद इमाम बारगाहों पर सिक्योरिटी ड्यूटी लगाई गई। DPO दफ्तर में एमरजेंसी कंट्रोल रूम कायम जो 24 घंटे मुतहरिक होगा। जिला भर में 13 मुख्तलिफ मुकामात पर शहरियों की हिफाजत के लिए स्पेशल नाकाजात लगाए गए। जिला में 7 तफरीही पार्कों पर भी सिक्योरिटी ड्यूटी लगाई गई है। अहलियान जिला ईद के मौका पर जिले पुलिस से ताउन करें। वालिदैन अपने बच्चों को वन व्हीलिंग, हवाई फायरिंग, दीगर कानून शिकन सरगर्मियों से बाज रखें। ईद उल फितर के मौका पर शहरियों की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह है। DPO अरसलान जाहिद। रिपोर्ट मलिक जाफर ननकाना। भावलपुर हमारे नुमाइंदे राशिद लतीफ़ के मुताबिक अवामी फलाह का एक और अहम मनसूबा मुकम्मल। पंजाब हाईवे पेट्रोल की जानिब से लाल सुहाना पोस्ट पर 600 फुट गहरे मीठे पानी के बोर का इफ्तिताह कर दिया गया है जिससे हज़ारों शहरी मुस्तफ़ीद होंगे। रीजन भावलपुर जिला भावलपुर की PHP पोस्ट लाल सुहाना में 600 फुट गहरे मीठे पानी के बोर का इफ्तिताह रीजनल ऑफिसर पंजाब हाईवे पेट्रोल मोहम्मद जावेद अख्तर जतोई ने किया। वो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। वो एक शेर है ना कि जी सफर शर्त मुसाफिर नवाज दे तेरे कि हजार हा शजर सयादा राह में है। तो ये जो आज हमने पौधा लगाया है, आज नन्हा पौधा है, कल इसकी कॉम्पलें खिलेंगी और आगे जाकर ये तनावर दरख्त बनेगा और आने वाले लोगों के लिए साए का सामान मुहैया करेगा। जो दीन इस्लाम है, फितरत का दीन है, तो उसके अंदर ये है कि लोगों के लिए हमने आसानियां पैदा करनी है। तो हमारी जो पोस्ट है, हमारे पोस्ट इंचार्ज, हमारी पेट्रोलिंग पुलिस, मेरा एज एन ऑर्गेनाइजेशन यही मकसद है कि हम लोगों के लिए आसानियां पैदा करें। आज के इस फोरम की विसासत से मेरा आप तमाम को पैगाम होगा कि पेट्रोलिंग पुलिस के साथ भरपूर तावन करें। ये पेट्रोलिंग पुलिस के लोग आपको फैसिलिटीज देने, आपको डिलीवरी देने के लिए पाबंद है, बिकॉज के पब्लिक टैक्सेस से हम सब लोग फीड होते हैं, हम खुद और हमारे बच्चे भी। साथ साथ मेरा पैगाम ये भी होगा कि मैंने इस रीजन की कमान 28 जनवरी 2026 को संभाली है और मेरी भरपूर कोशिश है 2-3 चीजों के ऊपर फोकस है मेरा। नंबर 1 के ऊपर यह है कि मैं इस फोर्स का डिसिप्लिन बन करूं और नंबर 2 ये है कि मैं इस फोर्स की जो एक्टिविटी है वो राउंड निकला कर रखूं। मसलन जो हमारी रात की पेट्रोलिंग होती है 2 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक, बल्कि उसका आगाज रात के 10 बजे से शुरू हो जाता है, मगर ये जो 8 आवर होते हैं 2 से 6, इसमें एक तो नेचुरली बंदा थक जाता है, तो वैसे भी हमारे कुछ मुलाजमान हैं वो थोड़ा सा स्लो हो जाते हैं, रिलैक्स हो जाते हैं, और जो क्रिमिनल होता है उसके लिए वारदात करने का बेहतरीन टाइम होता है। इसके दौरान मैं अपनी फोर्स को एक्टिव रखूँ। नंबर 3 के ऊपर ये जो हमारे ड्राइविंग लाइसेंस सेंटर्स है पूरे रीजन के अंदर, बाशमूल मेरे ऑफिस के, ये तकरीबन 10 है, और इसमें मैंने फिर जायजा लेके पूरे 1 महीने का सर्वे करके पब्लिक कंप्लेंट्स लेकर, जनरल पब्लिक का फीडबैक लेकर, अपनी इंटेलिजेंस लेकर मैंने 6 यहाँ के इंचार्ज चेंज किए हैं, और जो मैंने बंदे लगाए हैं वो हाई इंटेग्रिटी वाले बंदे हैं, और मुझे यकीन है कि वो इंशाल्लाह ताला ना सिर्फ ये कि अपनी इंटेग्रिटी की बदौलत, बल्कि अपनी कॉम्पिटेंस की बदौलत और अपनी टाइम डेडिकेशन की बदौलत बहुत ज़्यादा डिलीवरी देंगे। आपसे भी मेरा इल्तमास है कि आप इस बात को डिससेमिनेट करें जनरल पब्लिक के अंदर कि किसी को ओवर एंड अबव नहीं देना। मसलन अगर एक जगह की फीस है, एक लाइसेंस है मोटर बाइक का, उसकी 1600 रुपये फीस है, तो 1600 फीस के साथ कोई 50 रुपये इजाफी होते हैं, 15 रुपये टैक्स के होते हैं, और जो आपका मर्चेंट होता है, डिवाइस मर्चेंट आपका इजी लोड का है या वो जहाज का है, वो लेता है 30-35 रुपए। मगर ये कभी ना सुनूं मैं कि किसी जगह से मुझे ये कंप्लेंट है कि जनाब वहां से 1700 रुपये लिया गया, 1800 रुपये आपने नहीं देने। मैंने हर जगह, हर पोस्ट के मेन गेट के ऊपर पेनाफ्लेक्स आवेदन किया है। अब मैं लोगों के लिए कुछ कर सकता हूँ, मीडिया के अंदर दे रहा हूँ, पेनाफ्लेक्स भी आवेदन कर रहा हूँ भी आप शॉर्टकट इस्तेमाल ना करें। अमूमन जो लोग शॉर्टकट इस्तेमाल करना चाहते हैं वही रिश्वत देते हैं, या तो वो वक्त से पहले काम कराना चाहते हैं या फिर वो गलत काम कराना चाहते हैं। काइंडली इस तरह के काम ना करें। जो शेड्यूल्ड आपकी फीस है वो फी आप पे करें, और ये जो लाइसेंसिंग है इसका बिल्कुल एक ट्रांसपेरेंट तरीका है। एक एक चीज की, एक एक एक्टिविटी की रिकॉर्डिंग हो रही है। मसला आप पोस्ट के ऊपर आते हैं, आपकी रिकॉर्डिंग होती है, आपका वहां पे आकर ई साइन टेस्ट होता है, उसकी रिकॉर्डिंग होती है, ई साइन टेस्ट के पास आपका बायोमेट्रिक हो रहा है, उसकी रिकॉर्डिंग हो रही है, फिर आप एल शेप के अंदर जो रोड टेस्ट जिसको कहा जाता है उसकी रिकॉर्डिंग हो रही होती है। तो चीजें सारी ट्रांसपेरेंट हैं, तो आपको क्या जरूरत है किसी दलाल के जरिए, किसी गो गेटर के जरिए, किसी ब्रोकर के जरिए आगे आने के। वो ब्रोकर आपसे पैसे ज्यादा ले लेते हैं, उधर जाके पूरे के पूरे पैसे देते हैं।
تو لہٰذا ضروری ہے کہ آپ براہ راست آئیں. جو سائل ہے، جو ڈرائیور ہے وہ ہے، اور ڈرائیور کے لیے مسٹ ہے کہ پہلے سے اس کی پریکٹس کر کے آئے. جب وہ پریکٹس کر کے آئے گا، ای سائن ٹیسٹ کی پریکٹس کر کے آئے گا، گاڑی چلانے کی پریکٹس کر کے، خصوصاً ایل شیپ کے اندر، تو اس کو یہاں پہ کسی قسم کی کوئی مشکل نہیں ہوگی اور اس کا لائسنس فوری طور پر اس کو مل جائے گا. تھینک یو ویری مچ. سر جو پانی کا انہوں نے کیا بہت اچھا سسٹم کیا، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ہی کیا، پیٹرولنگ پولیس نے، جتنے بھی آپ کے چیک پوسٹ کے یہ جواب. بڑا انیشیٹو ہے. پیٹرولنگ پولیس کے جو ریسورسز ہیں وہ اتنا زیادہ نہیں ہیں. اب جنرل پبلک کی مدد سے، جیسے بتا رہے تھے ایکس چیئرمین صاحب، انہوں نے عطیہ دیا ہے، تو میں تو ان کے لیے اور ان کی نسلوں کے لیے دعا کروں گا. یہ بہت اچھا کام ہے. اور یقیناً یہ جو ہوتا ہے نا، کسی چیز کا یہ ایک صدقہ ہے بیسیکلی، اور صدقہ کا جو صلہ ہے نا وہ ساری زندگی تک بھی اور آخرت میں بھی چلتا رہتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو جو بندہ صدقہ کرتا ہے وہ خیرات کی صورت میں کرتا ہے، کسی اس طرح کے گفٹ کی صورت میں کرتا ہے جیسے پبلک ایٹ لارج بینیفٹ کرے، تو اس کا ڈیفینیٹلی طور پر ان کو بھی ثواب ہوگا. اور جن لوگوں نے ہمارے پوسٹ انچارج صاحب نے اس کے لیے ایفرٹ کیے تو ڈیفینیٹلی ان کو بھی ثواب ہوگا اس کا. خبر شامل کرتے ہیں ڈویژنل بیورو چیف حاجی فتح محمد رکنی بارکان سے. رکنی بارکان میں عید کی آمد، مٹھائیوں کی تیاری عروج پر. بارکان عید کی آمد کے ساتھ ہی شہر میں مٹھائیوں اور حلوہ جات کی تیاری اپنے عروج پر پہنچ گئی ہیں. مختلف دکانوں اور کارخانوں میں کاریگر دن رات محنت کر کے عمدہ اور لذیذ مٹھائیاں تیار کرنے میں مصروف ہیں. بارکان اپنی منفرد اور ذائقہ دار مٹھائیوں کے حوالے سے خاص پہچان رکھتا ہے، جہاں نہ صرف مقامی افراد بلکہ دور دراز علاقوں سے بھی لوگ عید کے موقع پر خصوصی طور پر مٹھائیاں خریدنے آتے ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ یہاں کی مٹھائیوں کا ذائقہ اور معیار انہیں بار بار آنے پر مجبور کرتا ہے. دکانداروں کے مطابق عید کے دنوں میں مٹھائیوں کی مانگ میں غیر معمولی اضافہ ہو جاتا ہے، جس کے باعث کئی مرتبہ طلب پوری کرنا مشکل ہو جاتا ہے. کاریگر صبح سے رات گئے تک کام میں مصروف رہتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ آرڈر مکمل کیے جا سکیں. مقامی دکانداروں کو کہنا ہے کہ اس سیزن میں کاروبار عروج پر ہوتا ہے، تاہم بڑھتی ہوئی مہنگائی کے باوجود وہ کوشش کرتے ہیں کہ صارفین کو معیاری اور تازہ مٹھائیاں فراہم کی جائیں. عوامی حلقوں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ صفائی اور معیار کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں تاکہ شہریوں کو محفوظ اور صحت بخش اشیاء میسر آ سکیں. بارکان میں عید کی رونقیں بڑھتی جا رہی ہیں. مٹھائیوں کی خوشبو ہر گلی میں پھیل چکی ہے، اس خوشی کے تہوار کو مزید یادگار بنا رہی ہے. چیئرمین جموں کشمیر فورم فرانس سابق کوارڈینیٹر وزیر اعظم آزاد کشمیر برائے یورپ چودھری نعیم اختر نے پوری امت مسلمہ کو عید الفطر کے مبارکباد دی ہے. چودھری نعیم اختر نے کہا ہے کہ عید الفطر مسلمانوں میں اتحاد، اتفاق، یکجہتی اور بھائی چارے کا پیغام لے کر آتی ہے. اس اہم ترین موقع پر اہل اسلام کو اپنے مظلوم بھائیوں کو کسی طور پر فراموش نہیں کرنا چاہیے. ان کا کہنا تھا کہ آج مقبوضہ جموں کشمیر، ایران اور فلسطین میں مسلمان نہایت تذبح و حالی کا شکار ہیں اور بھارت اور اسرائیل کی صورت میں جابر قوتیں ان کا جینا دوبھر کیے ہوئے ہیں. خوشی کی ان گھڑیوں میں اپنے ان مظلوم کلمہ گو بھائیوں کو یاد رکھنا چاہیے. دعا کی صورت ہی صحیح مگر مظلوموں کو اپنی یاد میں زندہ رکھنا ہوگا. چودھری نعیم اختر نے اہل اسلام کو عید الفطر کی خصوصی مبارکباد دی اور کہا ہے کہ اس موقع پر معاشرے کے کمزور طبقات کی مدد کرنا بھی معاشرے کی اجتماعی ذمہ داری ہے. خبر شامل کرتے ہیں کبیروالا سے. ہمارے تحصیل رپورٹر چودھری اعجاز حسین چتر کے مطابق کبیروالا جنس آباد کے علاقے میں واقع ٹائر شاپ میں ہوا بھرنے والی ٹینکی پھٹنے کا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے. اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیمیں فوری طور پر موقع پر پہنچ گئی ہیں اور امدادی کارروائیاں شروع کر دی. حادثے کے نتیجہ میں ایک نوجوان جاں بحق جبکہ 2 افراد زخمی ہو گئے ہیں. خبر ہے سرگودا کی تحصیل ساہیوال سے رپورٹ کر رہے ہیں بیورو چیف حسین قریشی. تحصیل ساہیوال غلط انجیکشن لگانے پر محکمہ صحت کے خاکروب کے ہاتھوں سیال شریف کے رہائشی خاتون رقیہ کی ہلاکت پر سیال شریف کالونی کے لوگوں کا واقعہ پر احتجاج. ڈاکٹر محمد عمر نوشہرہ اسپتال میں درجہ چہارم کا ملازم ہے. چھٹی کے بعد گھر میں کلینک بنا رکھا ہے، مریضوں کا علاج معالجہ کرتا ہے. نجی بینک کے کشیر محمد خان کی بیوی رقیہ کا بلڈ پریشر بڑھا تو عطائی محمد عمر کے پاس گئی. عطائی ڈاکٹر نے انجیکشن لگا دیا. غلط انجیکشن لگنے سے رقیہ خاتون کی موت واقع ہو گئی. قبل ایس پی عطائی محمد عمر کے ہاتھوں متعدد مریض مر چکے ہیں، لیکن محکمہ صحت کے ذمہ داران افسران نے بدتخوری کر کے خاموشی اختیار کر رکھی ہے. واقعے پر اہل علاقہ نے احتجاج کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ عطائی محمد عمر کے خلاف کارروائی کی جائے تاکہ آئندہ کوئی اور مریض عطائی کے ہاتھوں کے موت کے منہ میں نہ جا سکے. خبر شامل کرتے ہیں خانوال سے. ہمارے رپورٹر ڈاکٹر حبیب قمر چودھری سے. وجیہ والا اتحاد امت مسلمہ ہی صہیونیت کے خلاف مضبوط ترین جواب ہے. تجمل عباس مہدی امت مسلمہ کو سی سپلائی ہوئی دیوار بن کر مقابلہ کرنا ہوگا. چودھری ادریس حیدر ایرانی قوم کے جرأت استقامت کو خراج تحسین. مرتضیٰ کاٹھیا ایڈوکیٹ وہاڑی شیعہ علماء کونسل پاکستان جنوبی پنجاب کے زیر انتظام وہاڑی میں پیغام وحدت افطار پارٹی کے موقع پر منعقدہ محفل تجلیل کریم میں صوبائی سیکرٹری اطلاعات شیعہ علماء کونسل
پاکستان جنوبی پنجاب جناب تجمل عباس مہدی نے سیاسی سماجی شخصیات اور مختلف مکاتبہ فکر کے معززین کی شرکت کو اتحاد یکجہتی کے عملی تصویر قرار دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ رہبر انقلاب اسلامی سید علی خامنہئی کی شہادت امت مسلمہ کے لیے مشرِ راہ ہے۔ اسلام قبلہ اول اور غزہ فلسطین کے مظلومین کے لیے دی گئی قربانیاں رائیگاں نہیں جائیں گی۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ امت مسلمہ باہمی اتحاد وحدت کے ذریعے صہیونیت اور اشتعالی سازشوں کو ناکام بنائے گی۔ میں مذمت کرتا ہوں اسرائیل اور ایران کے نے جو گنانا کھیل کھیلا ہے ایران کے حوالے سے، تو تمام مسلمان، تمام امت مسلمہ متحد ہے اور انشاءاللہ مسلمانوں کو فتح ہوگی اور ایران اور اسرائیل اپنے انجام کو اسرائیل اور امریکہ اپنے انجام کو پہنچیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں قومی دستک نیوز۔